باتیں نہ پوچھو، میں بتاؤں تم کو کیا ہوں، میری عظمتیں نہ پوچھو، میری عظمتیں نہ پوچھو، میں بتاؤں تم کو کیا ہوں، میں ابو بکر عمر کا عثمان کا گدا ہوں، میں ابو بکر عمر کا عثمان کا گدا ہوں، ہوں علی مرتضی کا نوکر میں دنیا والو، ہوں علی مرتضی کا نوکر میں دنیا والو، میں ہوں عائشہ کا بیٹا، میں غلام فاطمہ لو، میں ہوں عائشہ کا بیٹا، میں ہوں عائشہ کا بیٹا، سبحان اللہ کیا بات ہے، میں غلام فاطمہ ہوں، میں غلام فاطمہ ہوں، سبحان اللہ.